پشتو اور اردو کے مشہور اداکار افتخار کیسر کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ افتخار کیسر کل رات 3 بجے سے ریڈ ریڈنگ ہسپتال میں بیار و مددگار پڑا ہے۔ 12 گھنٹے گزرنے کے باوجود نہ بیڈ ملا نہ وارڈ میں داخل کیا گیا۔ کھلے آسمان تلے اسٹریچر پر پچھلے 12 گھنٹے سے پڑا ہے۔ بیٹے حاجب حسین کے مطابق والد کے علاج معالجے کی استطاعت نہیں رکھ سکتے۔ خدا را ہمارا والد کا علاج کرایا جائے۔ کل رات سے ہسپتال میں در در کی ٹھوکرے کھا رہے ہیں، کوئی سننے والا نہیں۔ ہم اسے کل رات کو یہاں پر لے کر آئے ہیں اور بالکل کوئی اچھا انتظام ہی نہیں ہے ادھر۔ ہم لوگ گئے، میں ڈاکٹر کو بولے سینڈ کومنٹ آ رہی ہے تو کچھ ٹریٹ کریں ان کو، تو کہتے ہیں ایک منٹ میں ایک ڈاکٹر کو بولتا ہوں اور دوسرے ڈاکٹر کہتے ہیں میں کسی اور کو بولتا ہوں، تو ٹریٹ کوئی نہیں کر رہا۔ لیجنڈری اداکار کے بیٹوں نے صوبائی اور وفاقی حکومت سے امداد کی اپیل کی ہے۔ نمائندہ وائس ٹی وی پشاور۔